बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। हफ्ते का दिन, नवंबर की 8 तारीख, मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। बहुत अहम चीजें हैं शिया सुन्नी मामले पर जो आपने थंबनेल पर चीज देखी है। आमतौर पर मैं इस मामले पर बात नहीं करता। मैं आपसे बार बार ये कहता हूं कि जो मजहब है, सियासत में बात करते हुए भी मजहब पे बात नहीं करनी चाहिए आमतौर पर। लेकिन यहां मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि मामला एक तो बहुत हसास है, किसी के लिए प्रॉब्लम का बाइस बन रहा है, और दूसरा जो पाकिस्तान में फिरका वाराना मामलात होते हैं, हमारे यहाँ अच्छा खासा है शिया सुन्नी फिरका वाराना मामला। हम इनकार करें तो भी कोई इसमें हकीकत नहीं है कि नहीं जी हमारे यहाँ सब ठीक है। तो हुआ यह है कि एक ट्विटर पर अकाउंट है शिया न्यूज, उसने एक चीज पोस्ट की। उसके बाद मैंने फिर कुछ तस्दीक भी की। अब उस तस्दीक के बाद मैं इस मामले पर आपसे बात कर रहा हूं। शिया न्यूज ने ट्विटर पे यह बताया कि पाकिस्तान में भी और दीगर कुछ ममालिक में भी ऐसे अफराद, खासतौर पर शिया न्यूज ने पाकिस्तान के हवाले से बताया, ऐसे अफराद के जिनके नाम में ऐसा हिस्सा मौजूद हो जिससे यह पता चले कि वो शिया हैं, उनका शिया होना पता चले, तो वो अपने नाम से वो हिस्सा हटा रहे हैं। शिया न्यूज ने एक तो ये ट्विटर पे खबर दी, और ये पोस्ट करने के बाद उन्होंने एक वीडियो लगाई। ये वीडियो आप देख रहे हैं। इस वीडियो में आपको नजर आ रहे हैं मोहसिन नकवी साहब। मोहसिन नकवी साहब से एक नौजवान गुफ्तगू कर रहा है, और नौजवान ये बता रहा है मोहसिन नकवी साहब को कि उसने अपने नाम से लफ्ज अली हटा लिया। अब मोहसिन नकवी साहब चौंकते हैं, पूछते हैं कि लफ्ज अली क्यों हटाया? तो वो कहता है कि सर वीजा लगने में प्रॉब्लम हो रही है। कहां? गल्फ के कुछ ममालिक के हवाले से बात हो रही है कि वहां वीजा लगने में प्रॉब्लम हो रही है उन अफराद को कि जिनके नाम में एक ऐसा हिस्सा मौजूद हो जिससे ये पता चले कि वो शिया हैं। तो मोहसिन नकवी साहब कहते हैं अच्छा, और फिर कोई खास रिएक्शन नहीं देते, और बस ये इतनी वीडियो है। इस वीडियो के सामने आ जाने के बाद, इस चीज को गो थ्रू करने के बाद, मैंने ये किया कि कुछ दोस्त जिनसे अगर कहीं ट्रैवल करना हो तो टिकट वगैरह के लिए भी हम रिक्वेस्ट करते हैं, और वो काम उनका ट्रैवल एजेंसी का, लेकिन दोस्त हैं, उनसे बात हो गई है। तो उनसे मैंने ये कहा कि मुझे ये बताइए क्या ऐसा हो रहा है। उन्होंने कहा कि हाँ ऐसा हो रहा है। फिर मैंने कुछ दीगर दोस्तों से मालूम किया, तो उनसे भी यही बात पता चली कि ऐसा हो रहा है। तो एक मैं ये समझता हूँ कि बहुत ही बुरी बात है कि गल्फ के कुछ ममालिक में, हमारे दोस्त इस्लामी ममालिक में, ब्रदर दोस्त ममालिक में ऐसा हो रहा है कि ऐसे अफराद जिनके नाम से पता चले वो शिया हैं, उनको वीजा मिलने में प्रॉब्लम हो रहा है। तो अब ये जो सूरत हाल हुई, इसराइल, ईरान, और फिर उसके बाद कतर, ईरान और कुछ और चीजें, तो उसके बाद ये हुआ है। अब ये मेरे लिए बड़ी हैरानकुन बात थी और अफसोसनाक भी थी कि किसी शख्स की शख्सी आज़ादी, उसकी नकलो हरकत, उसको महदूद करने वाली बात है। और इनमें बाज मकामात ऐसे हैं कि जहां रिलीजियस ट्रैवलिंग है, तो किसी शख्स को इस चीज से महरूम कर देना ये बहुत अफसोसनाक है। तो इसलिए मैंने कहा कि हमारे वज़ीर दाखिला जो खुद मोहसिन नकवी साहब अहले तशय्युअ बिरादरी से हैं, और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो गमे हुसैन मनाने में पेश होते हैं अपने चैनल 24 पर भी, तो मैंने वहां काम कर रखा है। तो मुझे लगा कि ये वज़ीर दाखिला साहब खुद भी इस मामले को उठाएंगे, और इस मामले की खबर कहीं मौजूद नहीं है। यानी पाकिस्तान के किसी टेलीविजन चैनल पर, किसी वेबसाइट पर आपको ये खबर नहीं मिलेगी। मामला वैसे भी हसास है। जो सोशल मीडिया है, यहाँ एक वक्त में एक शख्स के हाथ में होता है, तो इसकी रीच कम होती है। उस तरह से टीवी के मुकाबले में हसास नहीं होती चीज इतनी। तो इसलिए यहाँ ये बात फिर भी मैं आपके सामने रख रहा हूँ। टेलीविजन चैनल्स ने इस बारे में खबर नहीं दी है, तो एक हमारी अथॉरिटीज को, हमारे लोगों के लिए और दीगर ममालिक को भी अपने लोगों के लिए मामला उठाना चाहिए। इंशाल्लाह रिजॉल्व भी हो जाएगा। पहले भी ये चलता रहा है, आइंदा भी हो जाएगा। पहले क्या नाम था? अली हटा दिया। एक मामला। दूसरा, इमरान खान साहब की रिहाई कैसे होगी? टाइम मैगजीन में राफिया जकरिया साहिबा ने एक आर्टिकल लिखा है। उनका जो आर्टिकल है टाइम मैगजीन में, वो पाकिस्तान के बारूसी हालात पे बात करता है, इमरान खान साहब के केसेस पे बात करता है, मौजूदा सूरत हाल पे बात करता है, और उनका आर्टिकल ये भी बताता है कि इमरान खान साहब की कुछ मुकदमात में जमानत हो गई, लेकिन एक मुकदमे में सजा है। इमरान खान साहब इस वक्त जेल में हैं। उस मुकदमे में सजा की वजह से उनकी अहलिया जेल में है। और
آرٹیکل یہ بھی بتاتا ہے کہ عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں ہی از کالنگ دی شاٹس. اچھا یہ دنیا کہتی ہے, امریکنز اور یورپینز, اس کے علاوہ یو کے وغیرہ میں تو یہ بات بہت زیادہ اطمینان کے ساتھ کی جاتی ہے کہ ہمارے ہاں فیصلہ ساز وہی ہیں جو فیصلہ ساز ہیں اور انہی کی چلتی ہے. تو عاصم منیر صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ ان کے ذریعے ہوگا, انہیں انہی سے بات کرنی ہوگی, کوئی ڈیل کرنی ہے, کوئی چیز کرنی ہے تو وہ وہاں کرنی ہوگی. ٹائم میگزین کے اس آرٹیکل میں یہ لکھا ہوا ہے. اچھا عمران خان صاحب خود بھی یہی بات کرتے ہیں, یعنی وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بات کرنی ہے تو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے, اور اگر میری جماعت کی طرف سے بات کی جائے گی تو اب تو اور کوئی بات نہیں کرے گا, بات کریں گے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب, اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں یا حکومت سے, لیکن بات جو ہے وہ ان سے کرنی ہے جن سے بات کرنے کا فائدہ ہے, جن کے پاس پاور ہیں. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں اور وہ کڑی تنقید کرتے ہیں عاصم منیر صاحب پر. یہ سچویشن ہے. آرٹیکل یہی بتاتا ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے میں پاکستان میں گرپ اور مضبوط ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی. اچھا آرٹیکل ایک اور چیز کہتا ہے کہ عاصم منیر صاحب کی پاپولیرٹی جو ہے وہ پاکستان میں ہی از وائڈلی موسٹلی پاپولر. اب یہ جو جملہ ہے وائڈلی پاپولر, میں اس کے کانٹیکسٹ میں اگر اس صورتحال کو دیکھوں تو میں اس جملے سے بڑی حد تک ڈس ایگری کرتا ہوں. عاصم منیر صاحب پاپولر ہیں, لوگوں کی ایک مناسب تعداد میں پاپولر ہیں, لیکن عمران خان صاحب کے مقابلے میں اگر اس چیز کو دیکھا جا رہا ہے تو ایک میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمپیریزن بنتا نہیں ہے. عمران خان صاحب پولیٹیشین ہیں, عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ پولیٹیشین نہیں ہیں, وہ ایک محکمے کے سربراہ ہیں, اس سے پہلے اس محکمے کے وہ ملازم تھے, اب بھی ملازم ہیں, اور ان کی ایک مدت ہے, اس مدت کے بعد عاصم منیر صاحب اس عہدے سے رخصت ہو جائیں گے. تو یہ کمپیریزن اگر عمران خان صاحب کا کرنا ہے تو عاصم منیر صاحب سے ہونا نہیں چاہیے. فوج سے لوگوں کے تعلق کی وجہ بھی کچھ اور ہوتی ہے, پولیٹیشین والی نہیں ہوتی. عمران خان صاحب کا مقابلہ اگر کرنا ہے یا موازنہ کرنا ہے تو نواز شریف صاحب سے, فضل الرحمان صاحب سے, آصف علی زرداری صاحب سے یا دیگر پولیٹیشین سے کیا جا سکتا ہے, لیکن پھر وہ کوئی مقابلے میں ٹکتے ہی نہیں ہیں. ان میں سے کوئی بھی پاپولر نہیں ہے. یا کچھ لوگ جو ہیں وہ گزشتہ کچھ عرصے میں کہتے ہیں آفریدی عمران خان صاحب سے زیادہ پاپولر ہے. پاپولیرٹی کے مقابلے میں آفریدی عمران خان کے مقابلے میں کچھ لوگ کہیں گے نا اگر بچہ ہے تو آفریدی تو بچہ بھی نہیں ہے. عمران خان صاحب اتنے پاپولر ہیں, یعنی عمران خان صاحب جب کرکٹ کھیل رہے تھے تب پاپولر تھے, پھر اس کے بعد فلنتھروپسٹ پاپولر, پھر اس کے بعد شوکت خانم اور نمل, اور اس کے بعد عمران خان صاحب پالیٹکس میں پاپولر, پھر بطور وزیر اعظم پاپولر, دنیا بھر میں پاپولر, اور ایک ہیرو کے طور پر جانے جاتے ہیں عمران خان صاحب. اور عمران خان صاحب اس وقت جو پالیٹکس کر رہے ہیں اس کی وجہ سے وہ اور زیادہ پاپولر ہیں. تو پاپولیرٹی کا کوئی مقابلہ بنتا نہیں ہے. ہاں میں اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی رہائی کا فیصلہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ہونے والی بات چیت کے بعد ہی ہوگا, گو کہ یہ فیصلہ آئے گا عدالتوں سے, لیکن پیچھے جو کچھ ہوگا وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے نتیجے میں ہوگا. عمران خان صاحب بھی انہی سے بات کرنے کی بات کرتے ہیں, یہ میں اس حد تک ایگری کرتا ہوں. دنیا بھی ہمارے بارے میں, ہمارے حالات کے بارے میں یہ جانتی ہے کہ ہمارے ہاں فیصلہ ساز ہی فیصلہ ساز ہیں, تو اس لیے یہ چیز اسی طرح سے ہے. آخری چیز جاتے جاتے 27ویں آئینی ترمیم کا معاملہ اب آپ کے سامنے کیا کیا کھل چکا ہے. ایک جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس میں پیپلز پارٹی نے بتا دیا کہ بالکل ایسے نہ کر دیں کہ جج صاحب کو کہا جائے جج صاحب آپ کل سے آپ جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ میں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں. تو بلاول صاحب کہتے ہیں ایسے نہ کریں, جوڈیشل کمیشن میں لے آئیں. اگر آپ کو ایک جج کو بھیجنا ہے ایک عدالت سے دوسری عدالت, تو جس عدالت سے بھیجنا ہے اس جج کو بھی اس کیس کی حد تک جوڈیشل کمیشن میں لے آئیں. جس عدالت میں بھیجنا ہے اس عدالت کی چیف جج کو بھی لے آئیں اور چیف جسٹسز کو لا کے وہاں فیصلہ کر لیں. جج صاحب جو ہیں ان سے بھلے نہ پوچھیں. پہلے تو یہ تھا کہ تینوں سے پوچھیں. تو بلاول نے ایک یہ بات کی. دوسرا انہوں نے یہ بتایا کہ جو 243 ہے اس کے معاملے میں تو یعنی جو فورسز کے چیفز والا معاملہ ہے تو اس کی حد تک تو معاملہ بالکل غیر مشروط ہے. اس پر تو مکمل بلاول کی جماعت نے رضامندی ظاہر کر دی ہے. جو کچھ ترمیم میں ہے اس وقت, ایک لفظ خاص طور پہ آپ سن رہے ہیں سنرجی, بہت زیادہ شدت کے ساتھ, تو یہ وہ ورڈنگ ہے جو اس پر رستہ ہموار کرنے کے لیے کی گئی ہے گفتگو. تو سنرجی پوری طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی بھی, پی ایم ایل این بھی, باقی سیاسی جماعتیں بھی وہ اس پر اتفاق کرتی ہیں کہ یہ بالکل ٹھیک ہے. اور یہ فیصلے جو ہیں اور ان کے تحت اختیارات اور طاقت کا مرکز, ویسے بھی پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ہے
اور آرمی چیف کی ذات ہے، مزید طاقت جو ہے وہ اس عہدے میں ڈال دی جائے تو اس پر بھی رضامندی ہے مکمل طور پر۔ باقی جو معاملات ہیں ان میں NFC پر بعد میں بات ہو جائے گی، باقی چیزیں طے شدہ ہیں۔ تو یہ 27ویں آئینی ترمیم میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا کہ اس پر مکمل رضامندی آپ کو نظر آئے گی، یہ ہو جائے گی۔ خبر یہ آ رہی ہے، بہت بڑی خبر، دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ PTI کے 3 لوگ وہ اس میں ووٹ دیں گے۔ 2 کے نام آ رہے ہیں، ایک سینیٹر زرقا صاحبہ، ایک مرزا آفریدی صاحب۔ ہمارے دوست ہیں حسن ایوب، راوی چین لکھتا ہے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ لوگ ووٹ دے دیں گے، اور دلاور خان صاحب جو پہلے نون لیگ کے سینیٹر تھے، فضل الرحمان صاحب کی جماعت کے غالباً اب وہ سینیٹر ہیں، وہ بھی ووٹ دے دیں گے آزاد سینیٹر کے طور پہ، کیونکہ سینٹ میں حکومت کو کچھ ووٹ کم پڑ سکتے ہیں اور وہ ووٹ فضل الرحمان صاحب کی جماعت یا PTI سے پورے کی جائیں گے۔ یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ لوگ راضی ہیں کہ وہ ووٹ کریں گے۔ زرقا صاحبہ نے پہلے بھی ووٹ کیا تھا اور کہا تھا ان کا بیٹا غائب ہو گیا تھا، اب وہ کیا وجہ بتائیں گی یہ ہماری سمجھ میں ابھی تک تو نہیں آتا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ وہ ووٹ کریں گی اس ترمیم کے حق میں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔